दम दो तरह के होते हैं। एक तो है कि बिला उज़र, यानी कि कोई उज़र नहीं था, आप लोगों से गलती हुई, अनजाने में हुई, भूल कर हुई या जैसे भी हुई, गलती हुई बड़े पैमाने की, तो आप लोगों पर दम वाजिब हुआ। ये दम आप लोगों ने हर हाल में हदूद हरम में देना है, इसकी माफ़ी नहीं है। और अगर आप लोगों की दम देने की इस्तिताअत नहीं है तब भी आप लोगों ने ये दम देना है। आप लोग अपने मुल्क वापस आ गए हैं, जब तक 10 साल 20 साल 40 साल भी अगर आप लोगों के पास इस्तिताअत नहीं है तो आप लोग इतने टाइम तक तौबा इस्तिग़फ़ार करते रहें और दम दें। फ़र्ज़ करें आप लोगों की मौत वाक़िया होती है तो आप लोगों के जब पीछे वारिसान होंगे तो वो आपके माल में से वो दम अदा करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, बहुत से लोगों ने वीडियोज़ पर कमेंट किए थे कि आखिरकार दम क्या होता है और सदका क्या होता है उम्रा के अंदर। तो देखें, मैंने अक्सर वीडियोज़ में ज़िक्र करता रहता हूँ कि आप लोग ये गलती करेंगे तो आप लोगों पर दम वाजिब हो जाएगा या सदका वाजिब हो जाएगा। तो इसलिए फिर मैंने ये वीडियो बनाई है। इस वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि उम्रा के अंदर दम क्या होता है और सदका क्या होता है, और दम या सदका इंसान पर कब वाजिब होता है, और दम की कितनी किस्में हैं और सदक़े की कितनी किस्में हैं। देखें, ये चीज़ें इतनी अहम हैं कि जिस इंसान पर ये वाजिब हो जाएं और वो इनको अदा ना करे तो उसका फिर उम्रा अदा नहीं होता है, और अगर हज कर रहा हो वो शख्स, उसका फिर हज अदा नहीं होता है जब तक ये वो अदा ना कर दे। और वो गलतियाँ किस किस्म की होती हैं कि जिनसे दम या सदका वाजिब होता है। तो इसलिए आज नाज़रीन, इन तमाम मालूमात को सही तरह से जानने के लिए आप लोगों ने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल वाली बटन पर क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों तक पहुंचती रहे। और देखें नाज़रीन, ये जो सदका के और दम के जो वजूहात हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। मैं आज की वीडियो में मुख्तसरन बताने की कोशिश करूँगा, और इनके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, हालत ihram में कौन सी पाबंदियाँ हैं और कौन सी पाबंदी के तोड़ने से या और कौन सी गलती के होने से इंसान पर दम या सदका वाजिब होता है। और उन वीडियोज़ के जो लिंक हैं वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, आप लोग वहां से जाकर भी देख सकते हैं। और आज की वीडियो में कोशिश करूंगा कि इसको मुख्तसरन बयान करूं ताकि आप लोगों को दम और सदक़े का पता चल जाए और किन गलतियों की वजह से होता है, उन गलतियों से ताकि आप लोग फिर बच सकें। तो देखें नाज़रीन, जब कोई भी इंसान उम्रा करता है तो उम्रा के 4 अरकान उसने अदा करने होते हैं। अगर वो 4 अरकान सही तौर पर अदा कर ले तो उसका उम्रा अदा हो जाता है। और वो 4 अरकान कौन कौन से हैं? देखें, 2 तो हैं फ़राइज़ उम्रे के। नंबर 1 ihram, नंबर 2 बैतुल्लाह का तवाफ़ करना, यानी कि उसके गिर्द 7 चक्कर लगाना, और 2 उसके हैं वाजिबात, सफ़ा मरवा की सही करना, और मर्द हज़रात के लिए हलक या कसर, यानी कि सर को गंजा करवाना या बाल कटवाना, और औरतों के लिए सिर्फ़ कसर करवाना। तो ये जो 4 अवामिल हैं, इनको अगर कोई सही तरह से अदा कर ले तो वो सदक़े से भी बच जाता है, दम से भी बच जाता है, और उसका उम्रा भी इंशाअल्लाह कबूल हो जाता है। लेकिन जब लोग उम्रा कर रहे होते हैं तो उनसे जाने अनजाने में कुछ गलतियां सरजद हो जाती हैं। अब उस गलती की नौयत देखी जाती है कि आया गलती की नौयत क्या है। कुछ होती हैं इल्मी कमज़ोरी की वजह से कि आप लोगों को एक काम के करने का पता ही नहीं है। कुछ गलतियां तो होती हैं इस तरह से, और कुछ गलतियां होती हैं कि आप लोगों को उनका पता भी होता है फिर भी आप लोगों से वो भूल कर हो जाती हैं। और वो गलतियां कौन सी होती हैं नाज़रीन? वो ये हैं कि ihram की पाबंदियां जो हैं, जैसे ही इंसान उम्रे की नियत करता है तो वो हालत ihram में चला जाता है और उस पर कुछ पाबंदियां लागू हो जाती हैं। कुछ ऐसे काम जो पहले उसके लिए जायज़ थे लेकिन अब हालत ihram में जाते ही उसके लिए वो काम हराम हो जाते हैं या उसके लिए वो मना हो जाते हैं काम। फिर उन गलतियों को कोई कर बैठता है भूल कर या अनजाने में, तो फिर उस पर सदक़े और दम वाजिब होते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ कि सदका क्या है। तो देखें, सदका 2 किस्म का है। एक तो ये है कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल कोई शख्स वज़ू कर रहा है और वज़ू करने के दौरान उसके कोई दाढ़ी के 1-2 बाल गिर जाते हैं, तो उसके चाहिए कि फिर वो 1 खजूर या 2 खजूर, 1 बाल गिरा है तो 1 खजूर, या 2 बाल गिरे हैं तो 2 खजूर वो सदका कर दे। या किसी जगह पर हम ख़ारिज कर रहे हैं और हमने ख़ारिज की भी एहतियात के साथ है और 1-2 बाल हमारे जिस्म के कोई टूट जाते हैं तो उस पर हम 1-2 दाने खजूर सदका कर दें तो वो काफ़ी हैं। लेकिन कुछ गलतियाँ ऐसी होती हैं कि जो सरजद हो जाएँ तो फिर एक सदका वाजिब होता है जिसकी मिक़दार सदका फ़ितर के बराबर है। फ़ॉर एग्ज़ाम्पल, आप लोगों ने हैंड वाश के साथ अपने हाथ वाश किए, और या फिर किसी साबुन से आप लोगों ने हाथ धोए और वो साबुन या वो हैंड वाश खुशबू वाला था और हालत ihram में खुशबू मना है, तो फिर आप लोगों ने अगर 1-2 दफ़ा धोए हैं तो आप लोगों पर सदका वाजिब होगा, और उस सदक़े की जो मिक़दार है वो सदका फ़ितर के बराबर होगी। जैसे हम ईद के दिनों में ईद उल फ़ितर पे हम लोग ईद की नमाज से पहले सदका देते हैं, तो जितनी मिक़दार उस सदका फ़ितर की होती है उस मिक़दार के बराबर आप लोगों ने सदका देना है। और देखें,
یہ جو صدقہ ہوتا ہے نا، یہ آپ لوگ حدود حرم میں بھی دے سکتے ہیں اور حدود حرم کے باہر یعنی اپنے ملک واپس آ کر بھی، اپنے رہائش پر آ کر بھی دے سکتے ہیں۔ اس میں کوئی پابندی نہیں ہے کہ آپ لوگ وہیں دیں۔ اگر آپ لوگ حدود حرم میں دیتے ہیں تو وہ بہتر عمل ہے، لیکن اگر آپ لوگ وہاں نہ دے سکیں، یاد نہ رہے اور اپنی رہائش گاہ پر واپس آ جائیں، تب بھی آپ لوگ دے سکتے ہیں، اور وہاں پر دینا زیادہ افضل ہے۔ لیکن دینا ہر حال میں ہے، جب تک آپ لوگ ادا نہیں کریں گے اس وقت تک پھر آپ لوگوں کا عمرہ جو ہے وہ قبول نہیں ہوگا۔ اور ناظرین دیکھیں، اب میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ دم کیا ہے۔ تو دیکھیں، دم کہتے ہیں کہ جانور ذبح کرنا، ایک بکری، بکرا یا دمبا ذبح کرنا۔ اگر دیکھیں کوئی بڑی غلطی ہوتی ہے، کوئی واجب آپ لوگوں سے چھوٹ جاتا ہے حج کا، یعنی کہ صفا مروہ کی صحیح آپ لوگ بھول گئے ہیں یا آپ لوگوں نے غلط کی ہے، اور آپ لوگوں کی صفا مروہ کے اندر کوئی اس طرح کی غلطی تھی صحیح کے اندر جس سے آپ لوگوں کی صحیح ادا نہ ہو سکے اور آپ لوگوں نے حلق یا قصر کروا لیا، تو پھر آپ لوگوں نے اس غلطی کا جو کفارہ ادا کرنا ہے وہ دم دے کر ادا کرنا ہے۔ یہ تو ہو گیا واجب چھوڑنے پر، یا آپ لوگوں نے کوئی حلق یا قصر کروانے میں کوئی غلطی کی ہے تب بھی آپ لوگوں کو دم دینا ہوگا۔ لیکن کچھ ہیں حالت احرام کی پابندیاں، ان میں اگر آپ لوگوں سے کوئی اونچ نیچ ہو جاتی ہے لیکن زیادہ پیمانے پر، فار ایگزامپل خوشبو لگانا حالت احرام میں منع ہے۔ آپ لوگوں نے کسی ایسی چیز کو ٹچ کیا، فار ایگزامپل آپ لوگوں نے ٹچ کیا حجر اسود کو، حجر اسود پر خوشبو لگی ہوتی ہے، آپ لوگ حالت احرام میں بوسہ لینے کے لیے چلے جاتے ہیں، آپ لوگوں نے اس کے کور پہ ہاتھ رکھے، کور اگر خوشبو والا، ویسے تو لگی ہوتی ہے خوشبو لیکن اس ٹائم پر اگر اس میں خوشبو موجود تھی، آپ لوگوں کی ہتھیلیوں پر خوشبو لگ گئی، آپ لوگوں پر دم واجب ہو گیا۔ اگر زیادہ اکثر حصے میں خوشبو لگ گئی تو آپ لوگوں پر دم واجب ہو جائے گا۔ آپ لوگوں نے حجر اسود کو چوما، آپ لوگوں کے ہونٹوں پر اگر مکمل خوشبو لگتی ہے تب بھی آپ لوگوں پر دم واجب ہو جائے گا۔ آپ لوگ ملتزم پر جاتے ہیں، سینہ ملتزم سے لگاتے ہیں، ہاتھ لگاتے ہیں، بازو لگاتے ہیں، ان پر اگر اکثر حصے میں کسی بھی جسم کے حصے کے اکثر حصے میں خوشبو لگ گئی تو آپ لوگوں پر دم واجب ہو جائے گا، اور اگر معمولی لگتی ہے تو پھر آپ لوگوں پر صدقہ واجب ہوگا۔ تو اسی طرح سے اور بہت سی پابندیاں ہیں، جس طرح بال کٹوا لیے تو پھر آپ لوگوں پر دم واجب ہوگا، ہاتھوں کے ناخن کاٹ لیے، بال زیادہ مقدار میں اکھاڑ لیے، نوچ لیے غلطی سے، ان صورتوں میں بھی دم واجب ہوتا ہے۔ سلے ہوئے کپڑے کوئی زیادہ دیر کے لیے آپ لوگوں نے پہن لیے تو ان چیزوں پر بھی آپ لوگوں پر دم واجب ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے ناظرین پھر دم واجب ہوتے ہیں، اور میں نے شروع میں آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ دم دو طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک تو ہے کہ بلا عذر، یعنی کہ کوئی عذر نہیں تھا، آپ لوگوں سے غلطی ہوئی، بھول کر ہوئی یا جیسے بھی ہوئی، انجانے میں ہوئی، بھول کر ہوئی یا جیسے بھی ہوئی، غلطی ہوئی بڑے پیمانے کی تو آپ لوگوں پر دم واجب ہوا۔ یہ دم آپ لوگوں نے ہر حال میں حدود حرم میں دینا ہے، اس کی معافی نہیں ہے۔ اور اگر آپ لوگوں کی دم دینے کی استطاعت نہیں ہے تب بھی آپ لوگوں نے یہ دم دینا ہے۔ آپ لوگ اپنے ملک واپس آ گئے ہیں، جب تک 10 سال 20 سال 40 سال بھی اگر آپ لوگوں کے پاس استطاعت نہیں ہے تو آپ لوگ اتنے ٹائم تک توبہ استغفار کرتے رہیں اور دم دیں، اور پھر بھی آپ لوگوں کو دم دینا ہوگا۔ فرض کریں آپ لوگوں کی موت واقعہ ہوتی ہے تو آپ لوگوں کے جب پیچھے وارثان ہوں گے تو وہ آپ کے مال میں سے وہ دم ادا کریں گے، اس کی یعنی کہ کوئی معافی نہیں ہے۔ اور دوسرا جو دم ہے ناظرین وہ کس قسم کا ہے کہ اگر آپ لوگ مجبور ہیں، آپ لوگوں کے پاس کوئی جائز عذر ہے اور پھر آپ لوگوں سے کوئی غلطی سرزد ہوئی ہے، فار ایگزامپل آپ لوگ بیمار ہیں، سر میں کوئی شدید تکلیف ہے جس کی وجہ سے بال کٹوانے پڑ رہے ہیں، تو اس صورت میں آپ لوگوں کے پاس اختیار ہوگا۔ اور دیکھیں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِّن رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِّن صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ، یعنی اگر تم میں سے کوئی بیمار ہے یا اس کے سر میں تکلیف ہے اور اسے بال منڈوانے پڑیں تو اس پر فدیہ ہے، وہ روزے رکھے، صدقہ دے یا قربانی کرے۔ قربانی یعنی کہ دم دے، تو اس شخص کو اختیار دیا گیا ہے۔ اب وہ جو شخص بیمار ہے کیونکہ اس کے پاس ایک جائز عذر تھا تب اس نے وہ غلطی کی ہے، تو دیکھیں اس کو اللہ رب العزت اختیار دے رہا ہے کہ آپ صدقہ دیں یا روزے رکھیں یا دم دیں۔ اس کے پاس استطاعت نہیں ہے تو وہ روزے بھی رکھ سکتا ہے، لیکن اگر اس نے دم دینے کو تجویز کیا ہے کہ میں دم دوں گا، میری غلطی بڑی تھی، تو پھر وہ دم جو اس نے دینا ہوگا وہ حدود حرم کے اندر دے گا۔ اور اگر وہ شخص جانور ذبح نہ کرے یعنی قربانی نہ کرے اور وہ اپنا کفارہ صدقہ دے کر یا روزے رکھ کر کرے تو پھر اس کے پاس اختیار ہے کہ وہ کسی بھی جگہ پر ان کو رکھ سکتا ہے، یعنی کہ حدود حرم میں بھی وہ کر سکتا ہے، صدقہ دے سکتا ہے۔ بہتر تو ہے کہ وہیں پر صدقہ کرے، یا روزے رکھنے ہیں تو وہیں پر رکھے، لیکن اس کے پاس اختیار ہے کہ وہ واپس آ کر بھی یہ چیزیں یعنی کہ صدقہ دینا چاہے یا روزے رکھنا چاہے تو واپس آ کر بھی یہ کر سکتا ہے۔ تو ناظرین مجھے امید ہے کہ آج کی یہ معلومات آپ لوگوں کو پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ لوگوں کو یہ معلومات اچھی لگی ہیں، پسند آئی ہیں، تو انہیں اپنے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان چیزوں کو جان کر ان چیزوں پر عمل کر سکیں اور دم صدقہ وغیرہ
اگر ان پر واجب ہوتا ہے تو ان کو اچھے طریقے سے ادا کر سکیں تاکہ ان کا عمرہ قبول ہو۔ اور ناظرین مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل والی بٹن پر کلک کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔